السلام علیکم، میں ہوں وقاص احمد اور میں اس وقت کھڑا ہوں امام بار کا زینب سلام اللہ علیہ چوہان روڈ اسلام پورہ، جہاں پہ 28 سفر کا تبود امام حسن مجتبیٰ برآمد کیا جا رہا ہے، اور میں آپ کو دکھاؤں گا پورے تابوت کی ویڈیو۔ ہائے حسن، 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 ہائے چلو
بنایا بات سن لے.